ترکش مرغیوں کا اعلی کوالٹی کا گوشت اسیل مرغوں، بٹیر اور خرگوش کا اعلی کوالٹی کا گوشت دستیاب ہے۔ ابوخالد جانباز چیف ایگزیکٹو شاہین ٹریڈرز نے دعوت دی، جس میں سماجی کارکن عدیل شہزاد اور چوہدری عبدالماجد نے شرکت کی اور اسیل مرغوں کا گوشت روسٹ کر کے دکھایا اور ابوخالد جانباز کا شکریہ ادا کیا۔ دیکھتے رہیے اڑان نیوز۔